نحمد اللہ و نسلم ونسل عالا رسول کریم رمضان المبارک سال دوزر پچیس کا اعتکاف کل سے شروع ہونے والا ہے اور اس اعتکاف سے صرف دو ضرورت ایسی ہے جس کی بنا پر کوئی بندہ جائے اعتکاف سے نکل سکتا ہے اور اس نکلنے سے اس کی اعتکاف بھی فاسد نہیں ہوتا وہ دو ضرورتیں کون سی ہے نمبر ایک طبعی ضرورت نمبر دو شرعی ضرورت اب طبعی ضرورت اور شرعی ضرورت سے کیا مراد ہے نمبر ایک طبعی ضرورت طبعی ضرورت سے وہ ضرورت مراد ہے جو انسان کی طبیعت کے ساتھ وابستہ ہوتی ہے یعنی یعنی جن ضرورتوں کی تقاضا انسان کی طبیعت کو ہوتی ہے مثال کے طور پر انسان کی طبعی تقاضا ہوتی ہے پیشاب کرنے کا پاخانہ کرنے کا استنجا کرنے کی غسل واجب ادا کرنے کی یہ انسان کی طبیعت کے تقاضے اور ضرورتیں ہیں انہی ضرورتوں کے لیے جائے اعتکاف سے نکلنا موتکف کے لیے جائز ہے اور اس نکلنے سے اس کی اعتکاف فاسد نہیں ہوتا نمبر دو شربائی ضرورت شرعی ضرورت سے کیا مراد ہے یعنی ایسی کوئی شرعی حکم جس کی پورا کرنا اس بندے پر لازم ہو مثلا کوئی موتکف ایسی گاؤں میں رہتا ہو جس گاؤں کے لوگوں پر نماز جمعہ پڑھنا واجب ہو اور وہ او شخص ایسی مسجد میں اعتکاف کر رہا ہو جس مسجد میں نماز جمعہ نہ پڑھا جا سکتا ہو تو اب اس مؤمن بندے پر اور اس معتقیف پر یہ جائز ہے کہ وہ نماز جمعہ پڑھنے کے لیے اس مسجد سے نکلے اور جامع مسجد چلا جائے تو اس جامع مسجد کو چلے جانے پر اور جائے اعتقاف کی مسجد سے نکلنے پر اس کی اعتکاف فاسد نہیں ہوتا کیونکہ یہ اس کے لیے ایک شرعی ضرورت ہے ہاں یہ لحاظ ضرور رکھنا چاہیے کہ معتقف جامع مسجد کے لیے نماز جمعہ کی غرض سے جانے کے دوران وقت کی انتہائی زیاد خیال رکھا کرے یعنی اپنی مسجد جائے اعتکاف سے نکلنے نکلے اس وقت جس وقت نماز جمعہ ادا کرنے کا وقت بالکل قریب ہو یعنی صرف اتنا وقت بچا ہو کہ اس میں وہ آرام سے جامع مسجد پہنچ سکے اور وہاں سنتیں بھی ادا کر سکے خطبہ بھی سنیں اور پھر نماز جمعہ بھی ادا کرے اور اس کے بعد بھی سنتیں پڑھ سکے اور پھر آرام سے واپس آ سکے اس سے زیادہ وقت نہ خرچ کیا کرے اور نہ راستے میں کسی سے باتیں کرے نہ دنیاوی امور سر انجام دے لہٰذا پھر انہی دو ضرورتوں کے لیے جائے اعتکاف کی مسجد سے کسی مؤمن معتقف بندے کے لیے نکلنا جائز ہے اور ان دو صورتوں میں نکلنے سے اس کی اعتکاف بھی فاسد نہیں ہوتا